چند گلے بات ہوئی ہیں لگنے سے پہلے درخواست گزار ہوں اور اپنی سعادت اور آپ کی خوش نصیبی اور اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ ہماری اس محفل میں ہمیشہ کی طرح شاہی جمعیت حضرت مولانا مسعود احمد شاہ کو توحید مسلح پنجاب کی میں نہایت ادب و احترام سے ان سے ملتمس ہوں کہ وہ ڈائس میں تشریف لائیں اور آج نوجوانوں نے توحید و سنت پنجاب کے نویں سالانہ توحید و سنت کے اس خوبصورت کنونشن کے شرکا سے خطاب فرمائے حضرت مولانا نصر اللہ خان راشد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں پورے پنجاب سے آئے ہوئے اشاعت التوحید و سنت کے بزرگ اور نوجوانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور پورے پنجاب میں جن اضلاع میں اشاعت التوحید و سنت کا نظم نہیں ہے کئی ضلعوں میں نے جا کے نظم قائم کیا ہے مگر بہت سے ایسے اضلاع ہیں جہاں پہ اشاعت التوحید و سنت کا بھی نظم نہیں میری سب سے درخواست ہے کہ جماعت کو نظم میں لائیں نظم سے بہت فائدہ ہوگا نوجوانہ نے توحید و سنت نے پورے پنجاب میں نظم قائم کر کے ایک عملی نمونہ پیش کر کے کام کر کے دکھا دیا اور اس کام کا رزلٹ آج پورے پنجاب میں ملتان ہو لاہور ہو سرگودا ہو یا راولپنڈی ہو مساجد سے نکال کر حالوں میں اسٹیڈیموں میں لے جا کے اشاعت التوحید و سنت کو پرچار کروا دیا اس لیے میری پنجاب پورے سے آئے ہوئے تمام بزرگوں اور ساتھیوں سے یہ اپیل ہے ہر ضلع میں اپنا نظم قائم کریں نوجوانوں نے توحید و سنت کا نظم قائم کریں جب آپ نوجوانوں نے توحید و سنت کا مساجد میں نظم قائم کر لیں گے پھر انشاءاللہ کوئی پوری آنکھ آپ کے مدرسے کی طرف نہیں دیکھ سکے بس یہی ایک درخواست تھی دعا ہے اللہ عمل کی توفیق نصیب آمین الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام على سيد الرسل سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان وہ
درخواست کروں گا تشریف رکھیں دو منٹ بیٹھ کے، مولانا اعجاز صاحب آپ بھی آ جائیے،
سجدے کرسیاں خالی مت چھوڑیے بیٹھیے. آج علامہ اقبال کے نام سے موسوم یہ خوبصورت حال جس میں پنجاب کے دور افتادہ علاقوں سے حضرت الوانی کے نام لیوا حضرت شیخ القرآن کے عشاق اور حضرت خطیب اسلام کے مریدین کے یہ جو چمکتے دمکتے خوبصورت چہرے آج جو اس ایمان اقبال لاہور میں یہاں کھڑے اور بیٹھے ہیں, یہ آج اس لیے یہاں بیٹھے ہیں کہ انہیں اس حال میں محبتوں سے مشن اشاعت التوحید سنانے اور منوانے کے لیے نوجوانوں نے توحید و سنت انہیں کھینچ کر لائی ہے. اور نوجوانوں نے توحید و سنت نے الحمدللہ مشن اشاعت التوحید و سنت کی آبیاری کرتے ہوئے پنجاب بھر کے مذہب سے وابستہ نوجوانوں کو اعتدال پر مبنی مذہبی وابستگی اس کو قائم کرنے پر مجبور کیا, اور اس سے بڑھ کر یہ جو میں نوجوانوں نے توحید و سنت کا تاریخی کارنامہ سمجھتا ہوں وہ یہ کہ نوجوانوں نے توحید و سنت نے 14 سالوں میں پنجاب میں ان نوجوانوں کو سینچا اور انہیں آگے لائے جو نہ صرف مشن اشاعت التوحید و سنت کے امین بن کر آگے آئے بلکہ وہ ملت کے پاسبان بھی تھے اور ملک کے آئین و دستور کے پاسبان بھی بن کر ابھر کر سامنے آئے. الحمدللہ ملک و ملت کی پاسبانی نوجوانوں نے توحید و سنت کا فخر رہی, اور نوجوانوں نے توحید و سنت کے کارکنان نے جب یہ محسوس کیا کہ اب ہمیں اپنی تمام تر کوششوں اور کاوشوں کے باوجود ایک اور کڑوا گھونٹ پینا ہے, اور وہ یہ کہ ہمیں ان 14 سالوں کی بھرپور محنت کو قربان کرنا ہے مشن اشاعت و توحید کے قافلے کی محبتوں پہ. تو ہم نے اپنی تمام تر کوششوں کاوشوں سے حاصل شدہ تمام تر کامیابیوں کو مشن اشاعت و توحید میں منتشر قافلے کی محبتوں کو سمیٹنے کے لیے قربان کرنے کا عزم کر دیا. سبحان اللہ. اور آج ہماری ان لازوال قربانیوں سے آج اس ایمان اقبال کے اسٹیج پر اشاعت و توحید و سنت کے تمام جید علماء نہایت عزت و تکریم سے اہل توحید سے خطابات فرما رہے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس محنت کے کرنے میں ہرگز ہرگز تھکے نہیں, ہم اس محنت کے کرنے میں ہرگز کسی اکتاہٹ کا شکار نہیں, ہم رد شرک و بدعت کی اس محنت میں کسی قسم کی تھکاوٹ اور اکتاہٹ کا شکار نہیں. ہماری منزل اللہ کی رضا ہے. ہماری منزل کیا ہے بولیے, ہماری منزل کیا ہے سارے مل کر بولیے, ہماری منزل کیا ہے اللہ کی رضا. اسی بولیے ہماری منزل کیا ہے اللہ کی رضا. سارے مل کر بولیے تو میں قرآن کے ایک آیت آپ کی نظر کروں, ہماری منزل کیا ہے اللہ کی رضا. اسی بولیے, آواز مجھے نہیں آ رہی, ہماری منزل کیا ہے اللہ کی رضا. دن دن کی دینی
محنت کی منزل اللہ کی رضا ہے، وہ جو میرے ساتھ بولی اور جو کسی اور مقصد کے لیے یہاں بیٹھے کہ اپنے ٹماٹر بیچے اور چند پیسے اکٹھے کرے وہ بالکل نہ بولیے جی، جو اللہ کی رضا کی خاطر آئے ہیں وہ سارے مل کر بولیے۔ نوجوانوں نے توحید و سنت اور اشاعت و توحید و سنت کے دعوتی پروگرام کی منزل کیا ہے؟ سارے بولو کیا ہے؟ اللہ کی رضا۔ اور یاد رکھیے جب بھی کسی دینی کام میں، یہ میرا جملہ لکھ لیجیے اور میں حافظ شفقت علی مکھن سے کہنا چاہتا ہوں، دل کی کھڑکیاں کھول کر دیکھ لیں، توجہ ہے جی، توجہ۔ جب بھی کسی کام میں اللہ کی رضا شامل ہوتی ہے وہ کام صرف ہوتا نہیں، وہ کام صرف بولیے نا میرے ساتھ بولیے، وہ کام صرف ہوتا نہیں، بولیے سارے، وہ کام صرف ہوتا نہیں، وہ کام صرف ہوتا نہیں، پورا ہو جاتا ہے، وہ کام صرف ہوتا نہیں بلکہ کیا ہوتا ہے؟ بولیے سارے کیا ہوتا ہے؟ سارے بولیے کیا ہوتا ہے؟ جس کام میں اللہ کی مرضی شامل ہو جائے وہ کام صرف ہوتا نہیں بلکہ بولیے سارے بلکہ پورا ہو جاتا ہے، سارے بولیے بلکہ وہ پورا ہو جاتا ہے۔ نوجوانوں نے توحید و سنت کے تمام ورکر مجھ سے وہ سابقہ تنظیم کے ذمہ داران، اور آج جتنے زمانے نوجوانوں نے توحید و سنت ہے میں یقین رکھنے سمجھتا ہوں کہ باسب کے سب بھی خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر توحید و سنت کی اس عظیم جھنڈے کو اور اس پھلیرے کو لہرانے کا عزم نو کر کے چلے ہیں، اور یقین جب ان کا عزم نو توحید و سنت کے بھرے کو لہرانا ہوگا، انانیت اور نفسانیت اور تکبر اور مصنوعی نخوت اگر یہ رکاوٹیں نہ بن تو یقیناً عزتیں ان کے قدم چومیں گی اور روڑے اٹکانے والے عبرت و رسوائی کا نشان ہوگا۔ سن رہے ہیں آپ لوگ؟ اور سن رہے ہیں آپ لوگ؟ اللہ کے قرآن کا فائدہ ہے، ماں باہر بھی ماں صاحب فی سبیل اللہ وما ضرفو، میں تو ایک دیوانہ ورکر ہوں اشاعت و توحید رسول اللہ کا، ماشاءاللہ، یاد رکھیے گا، میں تو ایک مستانہ ہوں فکر حسین علی الوانی کا، اور یاد رکھیے جب تک آپ نے بحثیت کارکن اشاعت و توحید رسول اللہ کے عقیدے کی مستی تاری نہیں ہوتی، ناراضگی ماں پھیل دارش میں انہیں اشاعت نہیں سمجھتا۔ زندہ پر اشاعت و توحید، اشاعت و توحید ہو، اور جیب میں ریوڑیاں کسی اور کی بیچنے کے لیے سودا اکٹھا کیا جائے، معاف کیجیے یہ اشاعت و توحید نہیں ہے۔ بولنے چل رہے ہیں کوئی؟ میں نے تو 14 سال اللہ کی توفیق سے اس عزم سے لگائے ہیں کہ میں نے مولوی شبیر اپنے کارکنوں کو بتانا ہے، اے توحیدی نوجوانوں تم ہی پاکستان کی سب سے بہترین جماعت ہو، اور تمہارا عقیدہ اور مشن ہی اس کائنات کا سب سے سچا اور پیارا اور سچا عقیدہ اور مشن ہے، تم سے بہتر اور کوئی نہیں، تم جیسا اور کوئی نہیں، تم بے مثل ہو، تم بے نظیر ہو۔ جیتا رہے سید شفا، جیتا رہے سید شفا۔ وہ دن میری زندگی کا کامیاب ترین دن ہوگا جب اشاعت و توحید کے گھرانوں میں جنمنے والے اور پلنے والے کارکن کامیابی کی منزل کسی اور کی چوکھٹ میں جا کر نہیں حاصل کریں گے
بلکہ وہ اپنی کامیابی کی منزل کو اشاعت التوحید کے مرکزوں سے جوڑ کر مشن اشاعت التوحید کے نام اپنی جوانیوں کو مختص اور وقف کر دیں گے. میری زندگی کا بہترین دن وہ ہوگا جب اشاعت التوحید کا ورکر یہ کہے گا مجھے پیچھے پلٹ کر کسی اور کی طرف نہیں دیکھنا, میرے پیش رہو تو شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان ہے. تم چلے جاتے ہو
پوچھا جاتا ہے رومال لیا ہوتا ہے ٹوپی پہنی ہوتی ہے اور ٹکڑے بھی ماشاءاللہ ننگے ہوتے ہیں اور کسی محفل میں تم ہوتے ہو پوچھنے والے پوچھے حضرت صاحب کہاں سے آپ کہتے جی میں فلاں جگہ سے حضرت کس مکتبہ فکر سے تعلق ہے حضرت دیوبندی ہو جی آپ دیوبندی ہو تو بھائی جو معروف دیوبندی کہلانے والے ہیں وہ تو تمہیں کہتے ہیں بھیا تم کو ساتھ کھاؤ تو کون اور یہ میں حقائق میں اپنی باتیں کر رہا ہوں تو کون بولو چھوڑیے گھبرائیے نہیں حقائق سننا حوصلے کی بات ہے مجھے محبتوں سے دوست کہتے ہیں سفیر ارشاد تو پھر سفیر ارشاد بننا کم از کم بات تو ارشاد و توحید کی کرنی ہے نا اپنی تقریر کر کے تعریفوں سبحان اللہ کروا کے دوستوں سے یہ سن کر شاہ جی اتحاد کر دیتے جی کمال کر دیتے جی میلا لٹ لیا جی اس سے کام نہیں چلے گا کام چلے گا کہ لڑکروں میں یہ احساس پیدا ہو ہم کون ہے شادی بولو بولو کون ہے شادی کون ہے اور یہ ہم کون ہے شادی میں لڑکروں سے اپیل کروں گا کھڑے ہونے مقام پر اور آج وعدہ کرے ہم کون ہے شادی ہمارے اس مشن میں ہمارے مقابلے میں آنا ہے اللہ کی قسم ہم اپنے ایمان کی سر سے اس کو جوتی کی ٹوک پر اڑا کر رکھ دیں گے اور اپنے مشن اور اپنے تشخص پہ آج جائے
ہم نے دیوبندی جب کے نام پر ہم نے سننا چاہتے ہو آگے چلو آگے چلو قدم سے قدم ملاؤ گے آپ کرو گے ہم نے اس ملک میں دیوبندی جتنے پاک پاس طور پر اس گندی سیاست کر کے اپنے ٹماٹر نہیں بیچے میاں کشکول کبھی نہیں پھیلایا وہ سن رہے ہو جی پتہ ہندیوں سن رہے ہو ہم ہی اس دیوبندیت حقیقی کے وارث ہیں جس دیوبندیت کے معراج حضرت نانوتوی ہوا کرتے تھے ہم اس دیوبندیت حقیقی ہیں جس کی جس کا فخر حضرت ہم اس دیوبندیت کی علمی وراثت کے امین ہیں جس علمی وراثت کے ہیرو حضرت انور شاہ کاشمیری تھے جی اور یاد رکھیے آج اس تاریخ و سنت کنونشن کا عالمی آج یہ جو اعلانیہ ہے وہ بھی سن لیجیے کہ آج اس تاریخ و سنت کنونشن کا اعلانیہ یہ ہے توحیدیوں جیئے گے تو شاہ توحید کے ناموس و عزت کے لیے جئیں گے مگر نہ ایسی بد نصیب زندگی کو ہم نہیں جینا چاہتے کہ ہم اندر اندر سے کوئی شادی ہو باہر باہر سے کچھ اور ہو نہیں اور جب شاہ توحید کی بات آئے تو چیمپئن بن کے ہم باہر آ جائیں خطبے میں سنوں خطبے مخالف کے میرا خاندان سنے اور مخلص توحیدی فریق کے مخالف کے فتووں کی ذات میں ہو اور ٹھیکیدار تم شہادت توحید کے بن جاؤ جنہوں نے ساری زندگی شہادت توحید کا نام لینا جرم سمجھا اور یاد رکھیے شہادت توحید کے اسٹیٹ سے بات ہوتی رہے گی کہ مردے نہیں سنتے فکری بہادر میں پرویا
اور ہم نے 14 برس کی محنت میں اور اکابرین اشاعت التوحید و سنت کی سرپرستی اور دعاؤں سے ہم اس محنت میں کامیاب ہوئے کہ ہم نے کارکنان نوجوانان توحید و سنت کے بڑے بڑے ذہین اور فطیم کارکنوں کو اپنی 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 تحقیقوں کو بند کر کے حضرت اکابرین اشاعت التوحید و سنت کی تحقیقوں پر بند کر دیا. یہ کامیابی بھی نوجوانوں نے توحید و سنت کی. اور میں نے پنجیر میں کہا تھا, آج میں پھر کہتا ہوں, توحیدیوں اللہ کی قسم تم بکھر جاؤ گے. کسی کہنے والے نے بڑی محبت سے کہا تھا, اپنے پرچم کا رنگ بھلا مت دینا. سبحان اللہ, اپنے پرچم کا رنگ بھلا مت دینا. سرخ شولوں سے جو کھیلو گے تو جل جاؤ گے. تیز قدموں سے چلو, تصادم سے بچو. بھیڑ میں جو سست چلو گے تو کچلے جاؤ گے. بھیڑ میں جو سست چلو گے تو بولیے بولیے تو میں توقع کرتا ہوں کہ آج کا یہ توحید و سنت کا کنونشن اپنی اس اعلامیے میں پورے پنجاب میں پھیلائے گا. ہم جیئیں گے تو اشاعتی بن کے. تحقیقات, مسائل میں تحقیقات, وہ ذاتی تحقیقات جو اکابرین اشاعت التوحید کے محقق عدائے مسائل میں ان سے تصادم کرتی ہو, ہم آج یہ وعدہ اور تحیہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی ان تمام ذاتی تحقیقات کو پس پشت ڈال کر اکابرین اشاعت التوحید کی فقہی اور مسائل میں تحقیقات کو سینے سے لگا کر نظریاتی وحدت کے امین بن کر کہلائیں گے. تو کیا کہلائیں گے؟ شادی. فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. بس کر دے شیرا, شیرا بس کر دے. ما وهنوا لما اصابهم في سبيل سبحان اللہ.
اپنے پاس کہہ رہے ہو تو سبحان اللہ کرو. سبحان اللہ. نوجوان
دل چوڑا سی نہ چوڑا کر لے عصمت اللہ شاکر بھی بڑے نالے باری کا انتظار کیجیے عمران خان کر کا لینا پہ جائے گا بہن تگریرا لگتی نے یا نہیں لگتی پروگرام ہوتے یا نہیں ہوتے بہن تھکتے نہیں یہ لگنا فصلے گلو لالا بیٹا خاموش ہو جاؤ یہ نغمہ کریم رول کھلانے سے نہیں ادا ہوگا یہ نغمہ رس گلے کھلانے سے ادا نہیں ہوگا بولیے ادا نہیں ہوگا فصل گلو لال کا بابن
عمر غلام اللہ غاروں کے خدا لا الہ الا اللہ سارے بولیے بہار گجرات میں تو یہ سپیکر ستاتا نہیں دل لبھاتا ہے پتہ یہاں کیا ہو رہا ہے سنم کدا ہے وقت ختم ہو گیا سنم کدا ہے کہاں وہ ہاکی اور فٹ بال کے پلیئر کو دکھائی دینے کے لیے ہاکی اور فٹ بال کے پلیئر جب فاؤل پلے کرتا ہے اسے یلو کارڈ دکھایا جاتا ہے اسے ریفری کیا کہتا ہے بھائی تم اور کھیل ہی نہیں سکتا اس کو میں رکھ دیا جاتا ہے مجھے آخری موقع دیا جا رہا ہے ریڈ کارڈ دے دیا جا رہا ہے توجہ توجہ جی یہ دور اپنے بڑھانے کی تلاش میں ہے سنم کدا ہے جہاں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم